السلام علیکم فرینڈز، میں ہوں آپ کا انسٹرکٹر محمد مبین فرام آئی ٹی سپورٹ۔ دوستو، آج کے اس ٹیوٹوریل میں آپ کو بتاؤں گا کہ گوگل ٹرانسلیٹ کے بینیفٹس کیا ہیں، اس کے فوائد کیا ہے۔ تو میں آپ کو اس کا ایک شارٹ انٹروڈکشن دیتا چلوں۔ گوگل ٹرانسلیشن ایک بیسیکلی ٹرانسلیٹر سورس ہے، گوگل کی ایک سروس ہے جس کے ذریعے ہم اپنی اردو زبان سے کسی بھی ادرس لینگویج کا ایزیلی، کوئی سینٹنس ہوتا ہے یا کوئی ورڈ ہوتا ہے، اس کا ہم ایزیلی ٹرانسلیٹ نکال سکتے ہیں۔ اب ضروری نہیں کہ ہم اردو سے کسی ادرس لینگویج کا ٹرانسلیٹ کر سکتے ہیں، ہم ڈفرنٹ لینگویج کا اپنے پسند کی جو ادرس لینگویج ہوتی ہے ہم اس کا ٹرانسلیٹ ایزیلی نکال سکتے ہیں۔ تو یہ گوگل کی سروس ہے۔ گوگل کی اس طرح کی بہت ساری سروسز ہوتی ہیں۔ اگر آپ کے پاس اگر آپ کے پاس جی میل اکاؤنٹ ہے تو آپ گوگل کی اور بھی زیادہ سروسز سے بہت ساری سروسز ہیں اس سے منسلک ہو سکتے ہیں، لائک یوٹیوب ہے، جی میل سروس ہے، گوگل ڈرائیو ہے اور گوگل ٹرانسلیٹ وغیرہ، تو گوگل سرچ وغیرہ، اس طرح کی بہت ساری سروسز سے آپ اٹیچ ہو سکتے ہو۔ تو اس کے لیے آپ جی میل کا اکاؤنٹ ایک کریٹ کر لیں۔ اگر آپ کے پاس جی میل اکاؤنٹ نہیں ہے تو کوئی مسئلہ نہیں، آپ نے جسٹ گوگل پلے اسٹور پر رائٹ کرنا ہے گوگل ٹرانسلیٹ۔ میں نے رائٹ کر دیا، دین اس کے بعد میں یہاں پہ یہ اپلیکیشن آلریڈی میرے پاس ڈاؤن لوڈڈ ہے، تو میں جسٹ اسے اوپن کر لیتا ہوں۔ آپ نے اگر ڈاؤن لوڈ نہ ہو تو آپ اسے اوپن کر، تو یہاں پہ دیکھیں یہ گوگل ٹرانسلیٹ کھول کے سامنے آ چکا ہے۔ تو یہاں پہ میں کچھ بھی کہہ رہا ہے کہ ٹیپ ٹو انٹر ٹیکسٹ، آپ یہاں پہ انگلش ٹو اسپینش ہے، تو میں یہاں پہ کام کر دیتا ہوں۔ میں یہاں پہ اس کو اردو میں اگر سلیکٹ کر دوں، یہاں پہ اردو، میں نے اس کو اردو یہاں پہ ایڈ کر دی۔ اس کے بعد میں یہاں پہ کچھ ورڈ لکھ رہا ہوں انگلش میں، آئی کین ڈو، میں کر سکتا ہوں، آئی ول گو۔ اب دیکھیں کتنا رزلٹ کلیئر اور فٹافٹ بتا رہے ہیں، میں جاؤں گا، فیوچر ٹینس میں نے ایڈ کیا۔ اس کے بعد میں اس طرح کے جو بھی میں انگلش میں یہاں پہ رائٹ کر دوں گا تو اس کا ٹرانسلیٹ مجھے اردو میں بتا دے گا۔ اب اگر فار ایگزامپل میں یہاں پہ اردو سلیکٹ کر دیتا ہوں، اردو سلیکٹ کرنے کے بعد یہاں پہ انگلش ہے، تو اس کے لیے مجھے کی بورڈ بھی اردو والا چاہیے ہوگا، تو یہ یہاں پہ میں یہاں پہ لکھ دیتا ہوں، میں جاؤں گا۔ تو آپ دیکھیں گائز یہاں پہ اس کا آنسر آ گیا، آئی ول گو۔ یہاں پہ میں کچھ اور لکھ دیتا ہوں، میں جا رہا۔ اردو ٹائپ کرتے وقت تھوڑا سا کی بورڈ کا پرابلم ہوتا ہے، آئی ایم گوئنگ۔ تو اس طرح کے آپ اردو میں بھی چاہیں تو اردو سے انگلش میں بھی ٹرانسلیٹ آپ اس کا ایزیلی نکال سکتے ہیں، یا تو پھر انگلش سے اردو، یا تو انگلش سے اسپینش، اسپینش سے فرینچیز، فرینچیز سے ترکیش، ہندی، جتنی لینگویجز ورلڈ میں، تو آپ اس میں بہت ساری لینگویجز آپ دیکھ سکتے ہیں۔ یہاں پہ آپ دیکھیں اتنی ساری لینگویجز ہیں، جو لینگویج آپ کے پاس ڈاؤن لوڈ نہ ہو تو آپ نے جسٹ یہاں پہ ڈاؤن لوڈ کے کلک بٹن پہ کلک کرنا ہے، تو وہ کچھ ایم بیز کی ہوتی ہیں، کچھ کے بیز کی سائز ہوتی ہیں، تو اتنا زیادہ آپ کا انٹرنیٹ کنزیوم نہیں کرتی، تو آپ اسے ایزیلی ڈاؤن لوڈ کر لیں۔ تو یہ ایک بہترین اور زبردست ٹرانسلیٹر ہے، گوگل ٹرانسلیٹ ایک گوگل کی سروس ہے، تو اس میں آپ کو اس کا ایک اچھا آؤٹ پٹ مل سکتا ہے۔ اور آپ اگر کسی اگر آپ کوئی ایف پی اسٹیٹس وغیرہ اپلوڈ کرنا چاہ رہے ہیں، اس میں آپ کو کوئی پرابلم، دشواری کا سامنا ہے، آپ کی انگلش کمزور ہے، اگر آپ کو انگلش کے گرامر ٹینس وغیرہ آپ کتنے اسٹرانگ نہیں ہیں، تو میرے حساب سے آپ گوگل ٹرانسلیٹ کا استعمال کرتے ہوئے آپ اپنے ایف پی اسٹیٹس وغیرہ یا آپ اسے اور بھی بہت سے کاموں میں آپ لے سکتے ہیں۔ تو امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ٹیوٹوریل پسند آیا ہوگا۔ اگر آپ کو ہمارا ٹیوٹوریل پسند آیا تو ہماری ویڈیو کو ضرور لائک کریں، اینڈ ہمارا چینل جو کہ آئی ٹی سپورٹ کے نام سے، آپ اس کو ضرور سبسکرائب کریں، اور مزید کورس، ویڈیو ٹپس، آئی ٹی ٹپس وغیرہ، کمپیوٹر ٹپس وغیرہ کے لیے آپ ضرور سبسکرائب کریں۔ آپ ہمیں فیس بک اور ٹویٹر پر بھی جوائن کر سکتے ہیں، ڈسکرپشن میں لنک ہے۔ اس کے علاوہ اس ویڈیو کے اباؤٹ کچھ پرابلمس ہو، آپ کو کچھ پوچھنا ہو، تو آپ مجھ سے کمنٹ پر بھی رابطہ کر سکتے ہیں۔ اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا، اب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، ملتے ہیں اگلے کسی ٹیوٹوریل کے ساتھ، اللہ حافظ۔